नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप जानते हैं हमारे हिंदुस्तान के हालात क्या हैं, और बहुत से अंधभक्त बड़े खुश होते हैं जब एक नारा दिया जाता है कि हमारे हिंदुस्तान का डंका बज रहा है दुनिया में। बड़ा अच्छा लगता नारा तो ये सुनने में, और लगना भी चाहिए। जो भी अपने वतन से मोहब्बत करता है तो उसका ये जज्बा बेदार भी होता है कि हाँ भाई वाकई हमारा डंका बज रहा है। लेकिन जो बाहर जा चुके हैं आउट कंट्रीज़ में, जो वहाँ के हालात देख चुके हैं, वो जानते हैं कि हमारा डंका बज तो रहा मगर किस एतबार से बज रहा। बहुत से लोग जो कि सफ़र करते रहते हैं तो वो खूब जानते हैं कि हमारे मुल्क की जो पहचान है वो पहचान ही इस एतबार से है कि ये सबसे गरीब मुल्क है। समझ रहे हैं? तो डंका जो बज रहा है वो इस एतबार से बज रहा है कि ये गरीब हैं, मिस्कीन हैं। यहाँ पर वो खुश फहमी में ना रहें लोग जो कि ये सोचते हैं कि हमारे हिंदुस्तान का डंका बज रहा है। मैं यहाँ पर अब अपने कौम मुस्लिम से मुखातब हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा भिखारी पाए जाते हैं, और इन भिखारियों के पाए जाने का जो सबब है वो कोई और नहीं है, वो हम और आप ही हैं। क्यों पाए जाते हैं आखिर ये? और एक बात और बताता चलूँ मैं आपको यहाँ पर। दूसरी तरफ सबसे कम आबादी जिस कौम की है वो कहलाती है यहूदी। उनकी वर्ल्ड के लिहाज से बहुत कम आबादी है। ये इज़राइल जो है, यहाँ पर यहूदी ज़्यादा, 70% यहूदी हैं वहाँ पर। ईसाई नहीं, ईसाई अलग होते हैं, यहूदी अलग हैं। तो लिहाजा दुनिया में सबसे तादाद में कम हैं, मगर पूरे वर्ल्ड में राज कर रहे हैं। वो पूरे वर्ल्ड में राज, समझ रहे हैं? एक किसी मुसलमान ने उनसे पूछा, किसी यहूदी से, ये बताइए कि आप पूरे दुनिया के ऊपर राज कैसे कर रहे हैं? आखिर आप लोगों में कोई भिखारी भी नज़र नहीं आता। तो जानते उसने जो जवाब दिया था, उसने कहा कि हमारे 3 उसूल हैं। अब उन बातों को गौर से सुने। अगर वाकई आप चाहते हो कि हमारा भला हो, हमारे बच्चों का भला हो, तो मेरे साथ बने रहें, वरना जा सकते हैं आप। क्योंकि आजकल हमारी कौम के भी हालात ऐसी बन चुकी कि अगर कोई उनसे अच्छी बात करी जाए तो सुनने के लिए तैयार नहीं होते। हाँ, डांस पार्टी की बातें हों, कॉमेडी कोई कर रहा हो, गाली गलौज कर रहा हो, मिलियंस में उनके आ रहे हैं व्यूज़। समझ रहे हैं? ये हालात चल रहे हैं। हमारे कौम मुस्लिम के हालात ये हैं। तो मुझे ये मालूम है कि अच्छी बातों की कदर करने वाले कम लोग हैं। इसलिए जानते हैं उस यहूदी ने क्या कहा था? उसने कहा कि हमारे 3 उसूल हैं। नंबर 1, याद रखे, कान खोल करके सुने और इन बातों को अपने बच्चों तक मुंतकिल करें। उसने कहा नंबर 1 कि हम अपने बच्चों को शिक्षा देते हैं, एजुकेट करते हैं, उनको पढ़ाते हैं हम उनको। और दूसरे नंबर पर उन्होंने कहा कि हम आपस में एक दूसरे की मदद करते हैं, एक दूसरे से कनेक्ट होकर के रहते हैं, रहें कहीं पर भी, मगर हम एक दूसरे का ताउन करते हैं, मदद करते हैं, सहारा लगाते हैं। और तीसरी बात कही कि हम बचपन ही से अपने बच्चों को बिजनेस करना सिखाते हैं। ये बात जब उसने कही तो मुसलमान देखता हुआ रह गया। उसके बाद फिर उस यहूदी ने कहा, जानते हो ये 3 उसूल हमने कहाँ से सीखे? ये आपको के जिगर को चीर देने वाली बातें हैं। कानों को खोल कर सुनो इन बातों को। जानते हो उसने क्या कहा? ये बातें जानते हो हम कहाँ से सीखी हमने? उसने कहा, मुसलमान ने किससे सीखी बताए? बोले तुम्हारे मोहम्मद अरबी से हमने सीखी हैं ये बातें। क्यों? उसने कहा कि तुम्हारा कुरान तुमने पढ़ा, लेकिन जानते हो कुरान के अंदर सबसे पहली वही जब नाजिल हुई कौन सी हुई थी? वो वही नाजिल हुई थी इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब को जो सबसे पहले जिस लफ्ज़ के ज़रिए से मुखातब फरमाया वो था इक़रा, पढ़िए। तो हमने इसी से इसको अपने सीने से लगा लिया, तुम्हारे नबी की इस तालीम को अपने सीने से लगा लिया। और दूसरे, तुम्हारे नबी ने फरमाया कि तुम एक इस तरह से रहो पूरे तमाम के तमाम उम्मत बन करके कि जैसे कि एक जिस्म, और जिस्म का अगर कोई एक उज़्व भी परेशान हो, तकलीफ़ हो, तो पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है। तो ऐसे ही हमने इस चीज़ को भी अपनाया कि हमारा अगर कोई एक यहूदी भी परेशान कहीं पर होता तो हम बेचैन हो जाते हैं, हम उसकी मदद करते हैं। हत्तल मकदूर जिससे जो हो सकता है वो करता है। यहाँ तक कि हमारे अंदर हमारों में अगर कोई गरीब फ़कीर मिस्कीन भी होते हैं तो हम उनको बिजनेस करा करके उनको पैरों पे खड़ा कर देते हैं। और तीसरी बात यह है कि हम अपने बच्चों को बचपन ही से बिजनेस का जहन देते हैं, और ये बात भी हमने तुम्हारे नबी से सीखी है। तुम्हारे नबी ने कहा है, तुम्हारे नबी ने फरमाया क्या
کہ اپنی سیرت کے ذریعے اپنے چچا کے ساتھ میں جو کسی دوسرے ملک کا تمہارے نبی نے سفر کیا، سب سے پہلا سفر وہ تبلیغ کے لیے نہیں کیا، وعظ کے لیے نہیں کیا، بلکہ وہ کیا کیا تھا؟ وہ بزنس کے لیے کیا تھا۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ جو سیکھا ہے تو یہ سب کچھ تمہارے نبی سے سیکھا۔ میں کہنا چاہتا ہوں مسلمانوں، یہ نبی کی تعلیمات ہیں، یہ نبی کے ارشادات ہیں کہ اگر غیر اپنائیں تو وہ ترقی کرتے چلے جائیں۔ آج ہم ہیں کہ ایک نعرہ تو ہمارے یہاں کا خوب دیا جاتا ہے، ابھی مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو نعرہ دیا، ان کا جو جوش اور جذبہ رہتا ہے، جو کوششیں کرتے ہیں، اس کے اعتبار سے میں کہتا ہوں وہ اپنی جگہ پر ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا تھا کچھ دیر کی خاموشی ہے اور پھر شور آئے گا، کیا آج کتوں کا وقت ہے، کل ہمارا دور آئے گا۔ میں کچھ یہاں پہ آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا اسی حالات میں آئے گا ہمارا دور جو آج ہمارے حالات ہیں؟ سو کر کے ہم اٹھیں 9 بجے اور ہم یہ کہتے پھریں آج کیا ہے دوسروں کا دور ہے، کل کو ہمارا وقت آئے گا۔ آ سکتا ہے اس طرح سے۔ آج ہم اپنے آپس میں مسلمان بھائی سے جلن، حسد، کینہ، بغض رکھے اور اوپر سے نعرہ ہم یہ دہیں کہ یہ کہیں کل ہمارا وقت آئے گا۔ میں کہوں گا خوش فہمی ہو سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ ان حالات میں ہمارا وقت آئے، ایک دوسرے کی رشہ کشی کریں، ہم ایک دوسرے کو کھینچتانی کریں، غیر لوگ ایک دوسرے کو سہارا دیں، وہ ترقی کرتے چلے جائیں، اور ہم یہ کہیں کہ ہم ایک دوسرے کو کھینچے۔ بھائی کا قاتل بنا ہوا ہے، ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اولاد ماں باپ کو منہ لگانے کے لیے تیار نہیں، ماں باپ اپنے منہ دیکھتے نظر آ رہے ہیں۔ ایسے میں پھر ہم یہ نعرے لگاتے نظر آئے کہ آج کیا ہے دوسروں کا وقت ہے، کل ہمارا وقت آئے گا۔ نہیں آئے گا، خوش فہمی ہو سکتی ہے، ان حالات میں تو نہیں آ سکتا ہے۔ اس لیے آپ کو تعلیمات مصطفیٰ کو اپنانا ہوگا، ارشادات مصطفیٰ کو سینے سے لگانا ہوگا۔ کیوں؟ یہ تو وہ آقا کے ارشادات ہیں کہ جو اپناتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ غیروں نے آج صبح سویرے اٹھنا شروع کر دیا، وہ کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ہم نے سونا شروع کر دیا، آج سروے یہ بتاتے ہیں کہ ہم جب راتوں کے سناٹے میں مسلم کالونیوں میں جاتے ہیں، مسلم بستیوں میں جاتے ہیں، تو رات کے 1-1:30 بجے بھی جاؤ تو کوئی نہ کوئی جگتا مل جاتا ہے، لیکن غیر مسلموں میں جاؤ تو سب کے سب سوتے نظر آتے ہیں۔ اور وہی بیان کرتے ہیں جب ہم فجر کا وقت ہوتا ہے تو جب ہم اس وقت میں غیر مسلموں میں جاتے ہیں تو سب جگتے نظر آتے ہیں، اور جب ہم مسلمانوں میں جاتے ہیں تو سب سوتے نظر آتے ہیں۔ اور ہم نعرہ یہ لگائیں کہ آج دوسروں کا وقت ہے، کل ہمارا وقت آئے گا۔ میں کہوں گا نہیں آئے گا، ان حالات میں نہیں آ سکتا۔ بدلنا ہوگا اپنے آپ کو۔ جب آپ اپنے آپ کو بدلیں گے تو انشاءاللہ پھر کہہ سکتے ہو آپ سینہ چوڑا کر کے کہ آج دوسروں کا وقت ہے، کل ہمارا وقت آئے گا۔ اسی لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو بھکاری آج پائے جا رہے ہیں سب سے زیادہ، اس کی وجہ یہ ہے کہ آج زکوٰۃ ادا کرنے والے زکوٰۃ ڈکارتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر کسی سے کہا جائے یہ زکوٰۃ کے پیسے یہ کھا لیجیے آپ، تو کہے گا یہ حرام کا پیسہ میں کیسے کھا سکتا ہوں، زکوٰۃ میں تو مالک نصاب ہوں۔ لیکن وہی انسان زکوٰۃ بن رہی ہے اس کی 2 لاکھ روپے اور ادا کر رہا 50,000 روپے، وہ 1.5 لاکھ روپے ڈکار رہا نہیں ڈکار رہا، تو یہ زکوٰۃ ہی تو کھا رہا ہے۔ یہی زکوٰۃ کھانا نہیں ہوتا کہ دوسرے سے لے کر کے کھا لی، جس مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کی تو وہ بھی تو آپ زکوٰۃ ہی کھا رہے ہو، ڈکار رہے ہو، اور نعرہ لگاؤ کہ آج دوسروں کا وقت ہے کہ کل ہمارا وقت آئے گا۔ میں کہوں گا کہ بدلنا تو پڑے گا، اور نہیں بدلو گے تو پھر سمجھ لو اسی طریقے سے پسماندگی کی زندگی گزارتے چلے جاؤ گے۔ آج ہم کہاں سے کہاں پہنچ چکے۔ آج ہماری جو پہچان تھی کہ جو دوسروں کے لیے، جو اپنے لیے پسند کرو وہ دوسرے کے لیے پسند کرو، یہ آقا کا ارشاد ہے کہ من حب لنفسہ فقد حب لاخیہ، کہ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ دوسروں کے لیے پسند کرو۔ کہاں ہے ہمارا یہ؟ دوسرے اپنا رہے ہیں، ترقی کر رہے ہیں، ہمارا تو ہمارے یہاں پر تو پیارے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق، کیا تم پڑھو، پڑھائی کرو۔ پڑھائی کی وحی مطلب یہ ہے کہ پڑھائی سے متعلق سب سے پہلی وحی نازل ہو رہی ہے۔ اور علامہ اقبال نے بھی تو یہی رونا رویا تھا کہ حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی ہی میں پیچھے ہے، حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرأ سے ہوا تھا۔ اس لیے اپنا لیجئے آقا کے ارشادات کو، اپنا لیجئے آقا کی تعلیمات کو، ورنہ پھر تمہارا کوئی پرسان حال نہ ہوگا۔ ہماری کامیابی آقا کی اتباع میں ہے، آقا کی فرما برداری میں ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ میری قوم کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، ہمارے اس ملک میں، عالم اسلام میں امن و سکون قائم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔